السلام علیکم ناظرین ہماری سیریا او پلس ٹی وی نیوز سب کا پہرین دسندڑن کے بھلی کار ناظرین خبر شامل کندا ہلندا سی سکرن ما راج کمار اوڈا جی رپورٹ مطابق تا سکرن جے گوٹ شیر خان جمالی جی روحانی شخصیت حضرت علامہ مفتی جلال الدین جمالی اج 24 جولائی تے 124 سال جی جمار مائن بعد صبح جو فجر جی نماز تیاری کھا دم دھنی حوالے کرے چڈیو کیس سویں آلن اکنزا سندھ جے کامل عورت ولی بیبی جنا سائن جے قبرستان میں مٹی ماں حوالے کیو سنس جناز نماز پیر سائیں پاگار جے درگاہ شریف پیر بو گوٹھ جے پیش امام علامہ دوست علی سکندری پڑھائی جڑیں تو دعا درگاہ پیر راشدی جے سجادہ نشین پیر عبید اللہ شاہ راشدی جن گھرائی جناز نماز میں مذہبی شخصیتن کا سوائے سیاسی سماجی اگوان تر شرکت کئی نماز میں ضلع صدر پی پی علی اکبر جمالی تعلقہ صدر ڈاکٹر بشیر احمد جمالی انچارج زرداری ہاؤس سائیں راضی خان جمالی ایڈوکیٹ علی ادر شاہ انجینئر غلام مصطفیٰ جمالی ریس حاجی خان محمد جمالی شرکت کئی ہوڈا سنس فرزن سان تعزیت جو سلسلو جاری ہے جڑے تو مختلف شخصیت پاراں ڈکھ جو اظہار پیڑ کیا جڑے تو پی پی سندھ کونسل کے ممبر حاجی الہ بخش لاکھو ضلع ڈپٹی جنرل سیکرٹری حاجی علی نواز چانڈی ٹاؤن کمیٹی سیکرٹری کمیٹی سکرن کے اگونے وائس چیئرمین نور احمد لاکھو اسٹیٹ ڈائریکٹر ایجوکیشن عطا محمد سیال سکرن شہر اتحاد کے اگوان صدر قاضی جاوید سنائی سکرن صحافی ستھ کے صحافین راج کمار اوڈ رضا محمد سیال آکاش بلوچ قاضی پرویز میمن ذیشان سمرو گل محمد لگاری منصور لگاری نذیر احمد ملا سم سلامت سمرو عاقب رضا سیال کشمیر کیریو غلام نبی ملا پارا سندس پوئن سان تعزیتوں کیوں مہربانی کرے اساں جے یوٹیوب پلس ایچ ڈی ٹی وی نیوز دے چینل کے سبسکرائب بیل آئیکن جو بٹن لازمی دبائیں دا مہربانی